अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि इस तरह की वीडियोस मैं आपके लिए ला सकूं। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। दोस्तों, बात करेंगे हम कि आयशा अकरम टिकटॉकर और इकरारुल हसन की वजह से इस कौम को नुकसान क्या पहुंचा। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि ये जो पूरा वाक़या हुआ, प्री प्लान उस लड़की ने किया, उसकी वजह से मेरे मुल्क मेरे पाकिस्तान की इज़्ज़त को नुकसान पहुंचा। मेरे पाकिस्तान का जो एक पॉजिटिव इमेज है उसको नेगेटिव करने की कोशिश की गई। और उसके बाद उन साहब ने अपनी रेटिंग्स के लिए, उन दो मुजाहिदों ने वो सारा काम किया। ये तमाम नुकसान पहुंचा सिर्फ़ और सिर्फ मेरे मुल्क को मर्द और औरत की आज़ादी की लड़ाई के चक्कर में। दोस्तों, अभी मैं एक प्रोग्राम देख रहा था खलीलुर रहमान कमर साहब का। बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने एक बात की है। उन्होंने कहा कि ये जितने भी उस लड़की की हमायत करने वाले लोग हैं, उनसे मेरा एक सवाल है, उनसे एक सवाल है और मेरा भी एक सवाल है। क्या वो अपनी माँ, बहन, बेटी को इस तरह 11-12 लड़कों के साथ वीडियोस बनाने के लिए भेजेंगे जिसकी वो सपोर्ट कर रहे हैं, जो लोग उसकी सपोर्ट कर रहे हैं? क्या वो अपनी माँ, बहन, बेटी को इस तरह वीडियो बनाने 11 लड़कों के साथ भेजेंगे? क्या उनका ज़मीर गवारा करेगा? नो डाउट कि इस तरह का वाक़या नहीं होना चाहिए। जो हुआ, जो लड़के इसमें मुलव्वस हैं उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। और दूसरा नुकसान सबसे बड़ा क्या हुआ दोस्तों, मैं अक्सर ये बात करता हूँ, हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया ले लें। मेन स्ट्रीम मीडिया का क्या काम है? नून लीग, काफ लीग, पीपल पार्टी, पीटीआई से बाहर नहीं निकलता। इससे बाहर आके उनको कोई बात नहीं मिलती। और ये देख लें, अब 5-6 दिन से ये पूरा जनाब इस पे फोकस किया हुआ है, एक लड़की के ऊपर सब ने फोकस किया हुआ है। और वो इकरारुल हसन और लड़की की वजह से मतलब मेरे मुल्क का कोई और इशू नहीं रह गया, मेरे मुल्क का और कोई मसला नहीं रह गया। मेरे मुल्क में और कितने मसाइल हैं यार जिन पे बात की जा सकती है, जिनको हल करने की तरफ हम आ सकते हैं, जिन पे बैठ के उनका सोल्यूशन निकाला जा सकता है। लेकिन हमेशा यही हुआ है कि हम सिर्फ एक मसले की तरफ, सिर्फ एक मसले पे हम आके अटक जाते हैं, एक मसले पे आके रुक जाते हैं और एक मसले को लेके बैठ जाते हैं। तो मैंने हमेशा ये बात की है कि इस तरह के जितने भी मसले होते हैं, जैसे ये इशू हुआ है, इसको इतना ज़्यादा हाईलाइट करने की बजाय इसको छोड़ देना चाहिए था। इस तरह नहीं उछालना चाहिए था, इस तरह इसको टॉप ट्रेंडिंग में और इस पे जो इतनी पूरी कौम की इस पे एनर्जी लगाई जा रही है। दोस्तों, ये दो बहुत बड़े नुकसान हर बार होते हैं जब भी कोई एक इशू। क्या इस लड़की के अलावा और कोई माँ, बहन, बेटी नहीं है जिसके हकूक़ की बात की जा सके, जिसको इस वक्त कोई परेशानी हो, मुश्किल का सामना हो? वो जो मर्द मुजाहिद, अभी उनका इंटरव्यू मैं सुन रहा था कि यार एक तो हमारी कौम बड़ी सादा है, बड़ी सिंपल है। यहाँ मैं भी कोई कसम उठाऊंगा ना तो सारे मेरी तरफ आ जाएंगे। उन्होंने जनाब अपने प्रोग्राम में स्टार्ट किया जी, आज 10 मुहर्रमुल हराम है जनाब, अशूरा और अहले बैत को जनाब जहन में रख के मैं ये बात कर रहा हूँ। यार ये इनके हमदर्दी लेने के, यकीन करें, मुनाफिक तरीन लोग हैं ये, मुनाफिक तरीन लोग, और इनके दिल में कोई आपके लिए मोहब्बत नहीं है। मेरा एक सवाल है, आपने इकरारुल हसन को इतनी इज्जत दी किस वजह से कि उसने बहुत ज़्यादा, यानी कि वो सरेआम का जो प्रोग्राम है, उन प्रोग्राम्स के ज़रिए जनाब बड़े अच्छे काम किए हैं। आप मुझे बताएं चेंज क्या आया उन काम करने की वजह से? भाई वो प्रोग्राम चलाते हैं, उस प्रोग्राम चलाने के बाद वो जनाब वैसे का वैसे काम। क्या फ़ायदा यार इस तरह के प्रोग्राम करने का? अच्छा, उसके बाद मुझे एक सवाल है आप सबसे, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए। जब आप जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठाएंगे तो जुल्म बढ़ेगा। जुल्म को, जब आप पावर में हैं, आप ताकत में हैं और आप जुल्म को नहीं रोक रहे, इसका मतलब है कि आपसे बड़ा जालिम नहीं है, इकरारुल हसन से बड़ा कोई जालिम नहीं है यार। लाहौर डिफेंस का जो वाक़या हुआ, उस पर उसने कितनी आसानी के साथ कि भाई मुझे मसला ना बने, मेरा टाइम वेस्ट ना हो और जनाब मेरी एनर्जी ज़ाया ना हो और मैं इंजॉय में अपना लगूं, अपने काम में रहूं, और उसने बड़ी आसानी के साथ उनको माफ़ कर दिया। नो डाउट माफ़ करना बहुत बड़ी नेकी है। अब मतलब
اسلام میں سب سے بڑا اگر کوئی کام ہے تو وہ ہے معاف کر دینا، لیکن معاف وہاں پہ بندہ کرے جہاں پہ معافی بنتی ہے، یہ بھی ہمارے اسلام کا حکم ہے۔ لیکن جب آپ کسی ظلم کرنے والے کو، ناانصافی کرنے والے کو اس طرح چھوٹ دے دیں گے تو وہ کسی کے ساتھ بھی اس طرح کرے گا۔ تو اس نے بڑی آسانی کے ساتھ معافی دے دی، لیکن ہم قوم بڑی سمپل ہیں، ہم بڑے سادہ لوگ ہیں، تو ان لوگوں کے یہ سارے کھیل اور یہ سارے چکر ہیں، تو یقین کریں ان کی وجہ سے صرف نقصان ہو رہا ہے۔ اور اس طرح کے لوگوں کو سپورٹ نہ کریں، فالو نہ کریں۔ میں یقین کریں اقرار الحسن صاحب کا سب سے بڑا فین ہوں گا اب تک، اور جب میں نے ان کی ساری چیزیں دیکھی جناب، سٹارٹ سے لے کے میں اس کی ساری ویڈیو دیکھ رہا ہوں، جب اس نے کہا جی ہم رینٹ کے گھر پہ رہتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں وہ صاحب رینٹ کے گھر پہ رہتے تھے، ٹھیک ہے، اور پوش ایریا میں ان کا رینٹ کا گھر تھا۔ اس کے بعد اس کا اچھا خاصا رینٹ، گھر کے اخراجات، اور پھر جس طرح کا وہ سلیبرٹی کا ایک لیول ہوتا ہے وہ اخراجات، اور اس کے بعد اس نے کروڑوں کا بزنس کیا بٹ کڑھائی، اس میں بھی وہ کہتے ہیں جی میرا شیئر ہے۔ اور اس کے بعد وہ برائے نام شیئر اس نے چیریٹی کر دیا، اور اس کے بعد جناب پتہ چلا کہ وہ لاہور میں گھر بھی بنا رہا ہے، اور یہ ساری چیزیں، اور مطلب وہ یہ ساری چیزیں یار آپ تھوڑا ریسرچ کریں، تھوڑا آپ سوشل میڈیا پہ جو لوگ آتے ہیں تھوڑی سی اچھی باتیں، کوئی ایک آدھ اچھا کام کر دیں تو اس کے پیچھے دیوانے نہ ہو جائیں۔ پہلے میرا بھی یہ حال ہوتا تھا، جب میں کسی کو دیکھتا تھا بہت جلدی میں امپریس ہو جاتا تھا، کسی کی اچھی بات تھوڑی سی سننا تو میں نے جناب بہت زیادہ امپریس ہونا، اور جناب امپریس ہو کے اس کا دیوانہ ہو جانا۔ لیکن وقت کے ساتھ پتہ چلا کہ یار ہر سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے تھوڑی سی اچھی بات کرنے والا بندہ اچھا نہیں ہوتا، اس کے بیک گراؤنڈ، اس کو پریکٹیکل ہم دیکھیں کہ وہ کس طرح کا بندہ ہے، اس کے اندر کے معاملات کیا ہیں۔ جیسے کہ ہمیں بتایا گیا کہ اگر آپ نے کسی کے بارے میں جاننا ہے کہ وہ کس طرح کا بندہ ہے تو اس کے ساتھ سفر کریں، اس کے ساتھ کھانا کھائیں، اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں۔ تو یہ چیزیں ہم نے کی نہیں ہوتی اور ہم جناب ہر بندے کے دیوانے ہو جاتے ہیں۔ تو اس عائشہ عمر اور اقرار الحسن کی وجہ سے بہت زیادہ ہمیں نقصان پہنچا ہے، اور ہماری جو قوم کی انرجی لگی ہے۔ اور جناب اب دیکھیں یار سی سی پی او لاہور، اس کو کوئی کام نہیں رہ گیا تھا یار، وہ اس لڑکی کے گھر گیا، اس کو یہی چیز تو چاہیے تھی بھائی، اور لوگ نہیں ہیں، کتنے غریب لوگ ہیں، معصوم لوگ ہیں جن کے ساتھ یہ پولیس والے زیادتی کر رہے ہیں، جھوٹی ایف آئی آرز ہیں ان کے اوپر، ان کے پاس جاؤ یار، ان کے مسائل سنو۔ جا کے آپ ایک لڑکی کو جا کے پروٹوکول دے رہے ہو، کل کو اور لڑکی بھی اس طرح کے کام کرے اور تاکہ اس کو بھی یہ پروٹوکول، یار کتنے لوگ ہیں یار جن کو ان چیزوں کی ضرورت ہے، ان کے گھر جناب ڈی آئی جی صاحب آئیں، سی سی پی او لاہور صاحب آئیں، اقرار الحسن آئیں، اس طرح کے بڑے لوگ آئیں یار، ان کے مسئلے مسائل سنیں اور حل کریں۔ لیکن کیا ہے کہ یہ سارا ایک پری پلان وہ ساری چیزیں تھی، اور وہ یہ ہمیں یہ ساری باتیں کرنے کا مطلب ہے کہ ہمیں ریالٹی کی طرف آنا چاہیے، ہمیں حقیقت کی طرف آنا چاہیے، ہمیں جو چیزیں صحیح ہیں اس کی طرف اپنی توجہ، اپنی انرجی اور سارا کچھ لگانا چاہیے۔ لیکن ہم جناب لوگوں کو آسمانوں پر بٹھاتے ہیں۔ اب اقرار الحسن صاحب کی بات سن لیں، اسی پروگرام میں وہ کہتے ہیں، ان کے یوٹیوب چینل پہ پڑا ہوا ہے کہ جناب ہمیں تو کوئی ریٹنگ کی ضرورت نہیں تھی، ہم تو جناب ویسے ہی گئے تھے۔ گئے کہاں تھے بھائی؟ اپنے گھر بلایا ہوا تھا انہوں نے، یاسر شامی کا تھا یا اقرار الحسن کا تھا، تو وہاں پہ انہوں نے بلا کے ان کا پروگرام کیا سر ریٹنگ کے لیے۔ تو بھائی یہ ساری چیزیں یار، مطلب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کیا ضرورت ہے یار، تو کیا ضرورت ہے آپ کو یوٹیوب چینل چلانے کی؟ اگر آپ کو اس طرح کی چیزیں نہیں چاہیے، آپ آرام سے اپنا پروگرام تو کر رہے تھے۔ لیکن بھائی یہ جو ہے نا مزید کی حق، یہ بندے کو کہیں کا نہیں چھوڑتی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، یہ لوگ بڑا اچھا بننے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو یہ کیمرے کے آگے اور طرح ملیں گے، وضاحتیں دیں گے، قسمیں اٹھائیں گے، قرآن اٹھائیں گے، اور یہ ایک منافق بندے کا کام ہوتا ہے اس پہ آ کے اسکرین پہ آ کے قسم اٹھانا، قرآن اٹھانا۔ نو ڈاؤٹ کہ یار کوئی بہت بڑی مجبوری نہ بن جائے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آ کے لوگوں کو وضاحتیں دینا، لوگوں کی ہمدردیاں سمیٹنا، ان کا پیار سمیٹنا، جناب ایک اپنا امیج کریٹ کر کے فائدے اٹھانے۔ لوگوں کو کیا فائدہ ہو رہا ہے یار آپ سے؟ کوئی فائدہ نہیں۔ جیسے میں نے مین اسٹریم میڈیا کی بات کی، سارے لوگوں کی بات کی، میں اس طرح کی باتیں کروں گا۔ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔